حکیم صاحب، جہاں پناہ، شہزادہ زین کہاں ہیں؟ حضور وہ شکار کو گئے ہوئے تھے، ابھی تک لوٹے نہیں ہیں۔ انہیں پیغام بھجوا دیا ہے کہ آپ کی طبیعت بہت خراب ہے، بس آتے ہی ہوں گے۔ ملکہ کہاں ہیں؟ جی حضور فرمائیے۔ ہم شہزادے کو آپ کے ہاتھوں میں سونپتے ہیں۔ ہم نے ساری عمر بڑی محبت اور لگن سے اس کی پرورش کی ہے۔ ہاں، اسے ہم اپنے ہاتھوں سے تاج پہنانا چاہتے تھے، مگر شاید وہ دن دیکھنا ہمیں نصیب نہیں ہوگا۔ آپ اسے حضور شہزادہ زین محل میں تشریف لا چکے ہیں۔ ابا جان۔ ہاں بیٹے، شکر ہے تم آ گئے۔ ادھر بیٹھو، ٹھیک ہے، میری باتیں غور سے سن۔ تم نے میری جگہ لینی ہے، میری باتیں ذرا غور سے سننا۔ ہاں، اپنے لوگوں کے ساتھ انشاءاللہ تم بہت اچھا پیش آؤ گے اور حکمران بہت اچھے بنو گے۔ اپنے لوگوں کے ساتھ خاص طور پر بہت اچھا سلوک کرنا، ان کا خیال رکھنا، وہی تمہاری طاقت ہے۔ حضور، بڑی ملکہ ملاقات کے لیے آ رہی ہے۔ بیٹھو بیٹے۔ زین، تمہیں اپنے باپ کی آخری باتیں یاد ہیں؟ جی ہاں، بہت اچھی طرح یاد ہے۔ تو پھر ان پر عمل کیوں نہیں کر رہے؟ میں سمجھا نہیں۔ زین، تمہاری روز روز کی فضول خرچیوں کی وجہ سے شاہی خزانہ خالی ہوتا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم کہتے ہیں کہ تمہاری شوق اور بے وقوف دوست تمہیں غلط راستوں پر لگا رہے ہیں۔ لیکن وہ دیکھو بیٹے، تم ابھی بچے نہیں ہو، تمہیں رائے اور مشورہ دینا میرا فرض ہے، مگر اس پر عمل کرنا تمہاری اپنی مرضی ہوگی۔ مجھے معلوم نہ تھا۔ رات بہت ہو چکی ہے، مجھے میرے کمرے تک چھوڑو۔ چلیے۔ غم کے بعد خوشی ملتی ہے۔ تم نے برے کاموں سے توبہ کر لی ہے، اس کا صلہ تمہیں مصر کے شہر قاہرہ میں ملے گا۔ فوراً اٹھو اور قاہرہ پہنچ جاؤ۔ اور پھر وہ بوڑھا بولا، تم نے آج برے کاموں سے منہ موڑا ہے، اس کا بدلہ تمہیں ضرور ملے گا۔ لیکن بیٹے، یہ تو ایک خواب تھا، اور خواب کہاں سچے ہوتے ہیں؟ اگر ہوتے بھی ہیں تو پھر وہ بوڑھا کون تھا؟ کیا تم اسے جانتے ہو؟ جانتا تو نہیں، لیکن نہ جانے کیوں بہت جانا پہچانا چہرہ لگتا تھا۔ مجھے یوں محسوس ہوتا ہے جیسے وہ بوڑھا مجھے کوئی بہت ضروری پیغام دینے آیا تھا۔ لیکن زین، اس طرح ملک چھوڑ کر جانا بھی ٹھیک نہیں ہے میرے خیال میں۔ نہیں امی جان، کل 2 روز کا تو سفر ہے، جلدی واپس لوٹ آؤں گا، جانے دیجیے نا۔ اگر تمہارا فیصلہ اتنا پکا ہے تو پھر اسے کون بدل سکتا ہے؟
मगर बेटे इतिहास से जाना, जाओ, खुदा हाफिज। खुदा हाफिज। शाबाश जैन, तुमने मेरी बात मानी। अभी एक इम्तिहान बाकी है, फौरन उठो और अपने घर को लौट जाओ, फिर तुम्हें वहां खजाना मिलेगा। और फिर उसने मुझसे कहा कि फौरन वापस लौट जाओ, सो मैं वापस आ गया। मैंने तो पहले ही कहा था कि ख्वाब कहाँ सच्चे होते हैं, मगर तुमने अपना इरादा। बादशाह सलामत, आपको ये मुल्क छोड़कर नहीं जाना चाहिए था। खुदा ना खास्ता कुछ हो जाए। खैर छोड़िए, ये मेरी अपनी भूल थी जो मैंने ख्वाब को सच समझा और खामखा इतना लंबा सफर किया। आइंदा मिजान मैं आपकी बात पर अमल करूंगा। क्या बात है? हुजूर कुछ सौदागर आए, शायद आपकी पसंद की कोई चीज हो। इजाजत है। तुम्हारे सच्चे इरादों का नतीजा कल सुबह तुम्हें मिल जाएगा। कल सुबह तुम बड़ी मलिका को साथ लेकर अपने बाप की पुरानी ख्वाबगाह में जाना। वहां कालीन के नीचे एक छोटा सा दरवाजा है, उस दरवाजे को खोलना, तुम्हें वहां सब कुछ मिल जाएगा। अच्छा, खुदा हाफिज। ये देखिए मिजान, मैंने कहा था ना कि वो बूढ़ा मुझे जरूर भी पैगाम देने आया है। जैन बेटे, मुझे तो घबराहट हो रही है। ये चाबी किसकी हो सकती है? वो देखो। प्यारे बेटे, ये तमाम संदूक मुझे बलदूम से मिले, लेकिन नवे की जगह खाली है। तुम फौरन बलदूम जाओ, जहां तुम्हें मेरा पुराना नौकर मुबारक मिलेगा। वो तुम्हें उस आखिरी संदूक का पता बताएगा। जाओ, खुदा तुम्हें कामयाब करे। अम्मी जान, मुझे आज ही बलदूम रवाना होना चाहिए। शायद उस मुबारकनामे शख्स से मिलकर मैं ये तमाम किस्सा सुलझा सकूं। हाँ बेटे, तुम्हें जाना चाहिए, लेकिन याद रखो, तुम्हें इतनी ज्यादा दौलत खुदा ने दोबारा अता की है, इसे जाया ना करना। चलो तुम्हारे सफर की तैयारी करते हैं। भाई, क्या यही मुबारकनामे शख्स का घर है? मुबारक ताजिर कहो, बेहद अमीर आदमी है, लेकिन तुम्हें उससे क्या काम है? मुझे जाती काम है, जरा अंदर इत्तला तो कर दो। क्या बताऊं? बस कहना बलगौरा से जैन आया है। अच्छा, तुम यहीं ठहरो। क्या काम है तुम्हें मुझसे? मैं बलगौरा के बादशाह का इकलौता बेटा जैन हूं। मुझे इस बात का यकीन कैसे हो कि तुम ही शहजादा जैन हो? क्योंकि मैंने 8 संदूक तो देख लिए, अब 9वें की तलाश में आपके पास आया हूं। खुश आमदेद मेरे शहजादे, खुश आमदेद, खुश आमदेद। ज़हे नसीब, तशरीफ लाइए। आइए आइए। बरसों पहले मैंने आपके बाप से यही वादा किया था कि मैं उन्हें नवे संदूक का खोज बताऊंगा, लेकिन यहाँ की मसरूफियात की वजह से मैं वापस जा ही नहीं सका। और
اور اب آپ کی یہاں موجودگی بتا رہی ہے کہ میرا مہربان آقا بھی اس دنیا میں نہیں رہا، ورنہ وہ خود آتے یا مجھے حکم دیتے۔ خیر، میں ان کا وفادار نوکر رہا اور آپ کا بھی رہوں گا، لیکن شہزادے، نوے صندوق کا حاصل کرنا آسان کام نہیں ہے۔ میں نے فیصلہ کیا ہے، میں وہ صندوق لے کر ہی بلغورا واپس جاؤں گا۔ اچھا، پہلے آپ سفر کی تھکن تو اتاریے، پھر اگلے سفر کی بات کریں گے، ٹھیک ہے؟ یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ یہ دیووں کے سردار کو بلانے کا طریقہ ہے، وہی ہمیں آخری صندوق کے بارے میں بتائے گا، لیکن خوف اس بات کا ہے کہ اگر وہ ہم سے ناراض ہوا تو حیوان بن کر آئے گا، اور اگر خوش ہوا تو انسان کے روپ میں۔ بہرحال اب آپ خاموش کھڑے رہیے اور آنکھیں بند کر لیں۔ آنکھیں کھولیں حضور۔ خوش آمدید زین، ہم تمہارا کافی عرصے سے انتظار کر رہے ہیں۔ ہم نے 8 صندوق تمہارے والد کو اس کی نیکی اور رحم دلی کی وجہ سے دیے تھے، اب تم ہم سے کیا لینے آئے؟ میں 9ویں صندوق کی تلاش میں آپ کے پاس آیا ہوں، مجھے معلوم ہوا ہے کہ شاید آپ میری کچھ مدد کر سکیں گے۔ ہاں کیوں نہیں، لیکن ہماری ایک شرط ہے۔ مان لیجیے شہزادے صاحب، مان لیجیے۔ میں آپ کی شرط پوری کروں گا۔ ہماری ملکہ کو ایک ایسی نوکرانی کی ضرورت ہے جو نہ صرف خوبصورت اور عقل مند ہو، بلکہ جس نے کبھی کسی انسان، حیوان، چرند پرند پر غصہ نہ کھایا ہو، اور نہ ہی زندگی میں کوئی ایسی حرکت کی ہو جس سے کسی کو تکلیف پہنچی ہو۔ کیا تم ایسی دوشیزہ لا سکو گے؟ میں کوشش کروں گا سردار، لیکن وہ… تو ہم تمہارا کام آسان کیے دیتے ہیں۔ یہ لو آئینہ، جب وہ لڑکی تمہیں مل جائے گی تو یہ آئینہ صاف ہو جائے گا، ورنہ اسے جو بھی دیکھے گا اس کی شکل اسے دھندلی نظر آئے گی۔ جب تم ہماری شرط پوری کر دو گے تو ہم بھی اپنی شرط پوری کریں گے اور 9واں صندوق تمہیں مل جائے گا۔ خدا حافظ۔ برادر ذرا وضاحت سے فرمائیے۔ بابا، ہمیں ایک لڑکی کی تلاش ہے جو خوبصورت اور عقل مند ہونے کے علاوہ نہ کسی کو دکھ دیتی ہو اور نہ ہی غصے سے بولتی ہو۔ اور بھائی اس کی پہچان کیسے کرو گے؟ اس آئینے میں اسے اگر اپنا عکس نظر آ جائے تو یقیناً ہمیں اپنی منزل مل جائے گی۔ اچھا، گلشن آرا۔ جی بابا۔ ارے بیٹی ذرا ادھر آؤ باہر۔ شاباش، آؤ۔ جی بابا۔ ارے بیٹے اس آئینے میں دیکھو اور بتاؤ تمہیں کیا نظر آتا ہے؟ بولو بیٹی بولو، کیا نظر آیا؟ کچھ نہیں۔ کچھ نہیں، بالکل کچھ نہیں۔ میرا مطلب ہے صرف اپنا چہرہ نظر آتا ہے اور کچھ نہیں۔ اچھا بیٹے تمہاری شرط تو پوری ہو گئی، لیکن میں اپنی اکلوتی بیٹی کو تمہیں کیسے سونپ دوں؟ بابا آپ بالکل فکر نہ کریں، جب سردار کو معلوم ہوگا کہ ہم نے اس کی شرط پوری کر دی ہے اور وہ ہمیں 9ویں صندوق کا پتہ بتا دے گا تو ہم گلشن آرا کو خود آپ کے پاس واپس چھوڑ جائیں گے۔ ارے بیٹا یہ تو تم کہہ رہے ہو نا، لیکن وہ انسان نہیں ہے، کیا معلوم وہ سچ مچ جسے اپنی ملکہ کے لیے غلام رکھتے؟ تو پھر؟ نہیں بابا، آپ مطمئن رہیے، بس سردار ہم سے خوش ہوگا اور شہزادہ زین کی بات مان لے گا۔ میں اس کی طبیعت جانتا ہوں، آپ فکر نہ کریں، گلشن آرا آپ کو لوٹا دی جائے گی۔ اچھا،
अच्छा बेटे जैन, दिल तो नहीं मानता भाई, लेकिन मैंने तुम्हारे बाप का नमक खाया है। अगर आज वो भी मुझसे यही सवाल करते तो मैं इनकार नहीं कर सकता था। बेशक। अब चूंकि तुमने उनकी जगह ले ली है, इसलिए मैं तुम्हारी ये शर्त पूरी कर देता हूं। लेकिन बाबा आप बिल्कुल फिक्र न करें, गुलशन आरा की हिफाजत मैं अपनी जान से करूंगा। अच्छा अच्छा बेटे, खुदा तेरे नसीब अच्छे करे और तुम्हें अपनी मंजिल पाने में बरकत दे और कामयाब करे। आमीन। बाबा क्यों शहजादे, तुमने हमारी शर्त पूरी कर दी? जी हाँ, ये देखिए मैं उस लड़की को ले आया हूँ जिसने ना तो अपनी जिंदगी में किसी को तकलीफ दी है और ना ही कभी गुस्से से बोली है। शाबाश शहजादे, तुम वाकई काबिल और ज़हीन हो। तुमने हमारी शर्त पूरी कर दी, हमने तुम्हारी। जाओ, तुम्हारा नवा संदूक अपनी जगह मौजूद है, जाओ। ठहरिए। नहीं नहीं सरदार, मैंने तुम्हारी शर्त पूरी कर दी, अब तुम मेरी ये ख्वाहिश पूरी कर दो ना। बोलो। मैं इस लड़की के बाप से वादा करके आया था कि उसकी बेटी उसे लौटा दूंगा। मुझे इसे साथ ले जाने की इजाजत दो। इसके बदले तुम अपना संदूक वापस ले लो। लेकिन तुमने तो कहा था कि... कहा तो था, लेकिन वो... नहीं, हमने तुम्हारी शर्त पूरी कर दी और तुमने हमारी। अब ये लड़की हमारे पास रहेगी। नहीं नहीं नहीं, आपने तो कहा था ना कि मुझे बाबा के पास छोड़ जाएंगे, बोलिए ना। खामोश लड़की, तुम जाओ शहजादे, अपने घर जाओ। खुदा के लिए मुझे कुछ तो बताइए, मैं गुलशन आरा के बाप से क्या कहूं? मैं क्या कह सकता हूं शहजादे साहिब, मैंने सरदार को इतने गुस्से में कभी नहीं देखा। उसने आपके बाप की हमेशा हर बात मानी है। कुछ समझ में नहीं आता कि उसने आपकी ख्वाहिश कैसे रद्द कर दी। मुझे गुलशन आरा को तलाश करना है, मैंने वादा किया है और वादा मुझे पूरा करना होगा। अब ऐसा कीजिए कि पहले आप वापस लौट जाइए और बड़ी मलिका को तमाम हालात से आगाह कीजिए। उसके बाद आप जो फैसला करेंगे मैं पूरी मदद करूंगा। और बाबा? उनकी आप फिक्र न करें, मैं कोई ना कोई बहाना बना ही दूंगा। लेकिन देखिए, लौटिएगा जल्दी। आप तसल्ली रखें, मैं चंद दिनों में गुलशन आरा की तलाश में निकलूंगा। ठीक, अब इजाजत दीजिए। फी अमानिल्लाह। खुदा हाफिज। शहजादे जैन, तुमने हमारी शर्त पूरी कर दी और हमें खुश किया। हमने तुम्हारी अमानत तुम्हें लौटाने का फैसला किया है। जिस बूढ़े को तुमने ख्वाब में देखा था वो मेरा एक रूप था। हमने सिर्फ तुम्हें आजमाने के लिए ये सब कुछ किया था। अब इस दौलत को अपने मुल्क और लोगों के लिए खर्च करना और गुलशन आरा को उसके घर पहुंचा देना। खुदा हाफिज।